अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। सामीन किराम, गुज़श्ता दो क्लिप आप गालिबन सुन चुके होंगे, देख चुके होंगे, और उसमें आपने गौर व खौज भी किया होगा और सही फैसला करने पर आपके लिए आसानी भी हो गई होगी। आज तीसरा क्लिप इसी टॉपिक के ऊपर पेश किया जा रहा है। फैसला आपने करना है दलाइल की रोशनी में, जमाती तासुब की बिना पर नहीं, फ़िरक़े वाराना तासुब की बिना पर नहीं कि मेरा फ़लाँ फ़िरक़े से ताल्लुक़ है तो मैं तो यूँ कहूँगा, वो ये कहेगा, ये वो कहेगा, नहीं। बल्कि ये देखकर कि कुरान में क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हमको क्या बता रही हैं, और हमारे ही बुज़ुर्ग, हमारे अपने मसलक के जो इस दुनिया से जा चुके हैं, उन बुज़ुर्गों ने क्या कहा है, किसकी तायीद की है और किसकी तायीद नहीं करी। आइए मैं आपके सामने पेश करता हूँ। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जाबिर बिन अब्दुल्लाह, वो फरमाते हैं सल्ला बिना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी रमज़ाना समानिया रकाआतिन वल वित्र। ये आपको रेफरेंस दूंगा मैं, उम्दतुल कारी शरह सहीहुल बुखारी जिल्द 3 सफ़ा 597। इसी तरह से फ़िक़्ह हनफिया की एक और किताब नस्बुर राया, और नस्बुर राया इमाम ज़ैलई हनफी सूफ़ी जिल्द 1 सफ़ा 293। बल्कि ये भी आपको मैं बताऊंगा कि हनफी मसलक के पाए के एक आलिम मौलाना अब्दुल हई लखनवी हनफी रहमतुल्लाह अलैह इस रिवायत की सनद पर तहकीकी जायज़ा पेश करते हुए लिखते हैं, हाज़ा असह, कि ये सही तरीन रिवायत है। अत्तालीकुल मुंजिद शरह मुअत्ता इमाम मोहम्मद जिल्द 2 सफ़ा 619 पर आपको ये फैसला मिल जाएगा, जो हनफी मसलक के पाए के अपने दौर के इमाम और अपने दौर के आलिम दीन जिनका फ़िक़्ह हनफिया से ताल्लुक़ है, देवबंदी हैं, उन्होंने ये क्या फ़ैसला किया है। अब ये रिवायत कि जिसमें जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको 8 रकात तरावी और वितर पढ़ाए हैं। आपने सनद के एतबार से अपने ही मसलक के बुजुर्गों की किताबों के रेफरेंस सुन लिए। अब आइए, जो इस वक्त मौजूदा दौर में उलमाए किराम ये पेश करते हैं कि जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो 20 रकातें पढ़ी हैं। मुसन्नफ़ इब्ने अबी शैबा की रिवायत पेश करते हैं। ये देखा जाए, हक़ाइक़ की नकाब कुशाई की जाए तो जलीलुल क़दर मुहद्दिसीन किराम, उनके अलावा भी सरदारान हनफियत ने भी वाशगाफ अल्फाज में इस रिवायत को ज़ईफ़ कहा है। मुहद्दिसीन ने भी ज़ईफ़ कहा और फ़िक़्ह हनफिया के बड़े बड़े उलमा ने इसको ज़ईफ़ कहा है। जो ये हमारे मुफ्ती तारिक मसूद साहब और तारिक जमील साहब और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब और इसी तरह से इलियास गुम्मन साहब और दीगर हनफी देवबंदी उलमाए किराम ये इस सनद को पेश करते हैं। ये इस पर ज़रा सा गौर कर लीजिए कि हनफियत के जो सरदारान गुजरे हैं, उन्होंने भी वाशगाफ अल्फाज में इस रिवायत को ज़ईफ़ करार दिया है। ये रेफरेंस मैं अपनी किताबों का नहीं दूंगा, बल्कि फ़िक़्ह हनफिया के बड़े बड़े उलमा और मुअतबर शख्सियात का आपको रेफरेंस देने लगा हूँ। हनफी मज़हब की शोहरा आफाक किताब नस्बुर राया
از امام ضلعی حنفی جلد دوم صفحہ 154، اس میں اس روایت کو جو ہمارے مفتی تقی عثمانی صاحب اور ان کے دائرے میں رہنے والے علماء کرام پیش کرتے ہیں، اس روایت کو ضعیف قرار دیا ہے۔ اسی طرح سے عمدۃ القاری شرح صحیح البخاری امام عینی حنفی ماتریدی جلد 7 صفحہ 178۔ اور آگے چلیے، بانی تبلیغی جماعت مولانا محمد زکریا الانصاری رحمہ اللہ کاندلوی حنفی تبلیغی کی معتبر کتاب، اس کے مناقب و محامد بھی تاریخ کا گراں قدر سرمایہ ہوتے ہیں، اس میں بھی آپ دیکھ لیں کہ کیا کچھ لکھا ہوا ہے۔ پھر اسی کے ساتھ ساتھ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے سب سے بڑے شاگرد امام ابو یوسف کا اعلان حق بھی سن لیجئے۔ یہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ یہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، یہ بڑے فقیہ ہیں۔ انہوں نے اپنے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے 50 سے زائد مسائل کے اندر اختلاف کیا ہے۔ کیوں اختلاف کیا؟ کہ ان کو وہ فتوے جو امام صاحب نے دیے تھے وہ قرآن سے نہیں ملے، صحیح احادیث سے نہیں ملے، بلکہ اس کے مقابلے میں ان کو قرآن کی آیات اور صحیح احادیث اس بات پر دلالت کرتی ہوئی ملی کہ یہ امام صاحب کا فتویٰ جو ہے یہ درست نہیں ہے، اس لیے انہوں نے مخالفت کری ہے وہاں پر۔ فقہ حنفی کے بانی غیر مقلد امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ رحمتا واسعہ کا فتویٰ، ذرا اس پر بھی غور کر لیجئے آپ۔ یہاں فرمایا جاتا ہے تقلید پرستوں کے لیے میں تو یہی کہوں گا کہ اس سے زیادہ حیرت ناک اور سبق آموز بات کیا ہو سکتی ہے کہ ان کے غیر مقلد امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بھی قیام اللیل 11 رکعات ہی ہیں، جیسا کہ ان کے شاگرد رشید غیر مقلد امام ابو یوسف رحمہ اللہ رحمتا واسعہ، ان کی شہرہ آفاق کتاب ہے الآثار، اس میں منقول ہے یہ وہ امام ہیں امام ابو یوسف جن کو حنفی قاضی القضات اور چیف جسٹس کہتے ہیں، اور یقیناً فقہ حنفی کے یہ قاضی القضات بھی رہے ہیں، یعنی چیف جسٹس بھی رہے ہیں۔ اللہ نے ان کو یہ بڑا مقام دیا ہے۔ آئیے میں آپ کو سناتا ہوں رد مختار از ابن عابدین شامی حنفی جلد 1 صفحہ 50 کے صفحات پر کیا شہادت دیتے ہیں، اور دیکھیں آپ امام ابو یوسف جو غیر مقلد ہیں اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جو بذات خود وہ بھی غیر مقلد ہیں، ان سے نقل کرتے ہوئے رقم تراز ہیں۔ عن ابی حنیفہ عن ابی جعفر محمد ابن علی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ کان یصلی بعد العشاء الآخرۃ الی الفجر فیما بین ذلک 8 رکعات ویوتر بثلاث ویصلی رکعتی الفجر۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اپنے استاد ابو جعفر کی سند سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نقل کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ عشاء کے بعد آخری حصے میں
فجر تک 11 رکعت ماں وتر کے پڑھا کرتے تھے اور 2 رکعت صبح کی سنتیں بعد اذان ادا کرتے۔ آپ دیکھ لیں، یہ امام ابو یوسف کے بیٹے یعنی یوسف، یہ اپنے باپ کے حوالے سے یہ لکھتے ہیں۔ میں نے آپ کو یہ ریفرنس بھی دے دیا ہے، اب آپ اس پہ غور کر لیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے شاگرد اس بات کی طرف یقین دہانی کرا رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 رکعت ہی پڑھی ہیں۔ اور جیسا کہ میں پہلے بھی آپ کے سامنے دوسری قسم میں یہ چیز پیش کر چکا ہوں کہ فقہائے احناف نے اس بات کو قبولا ہے کہ 20 رکعت والی روایت ضعیف ہے، اور آج بھی میں نے آپ کو بتا دیا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ دیوبندی علماء فقہ حنفی کے ریفرنس سے میں نے آپ کو گزشتہ بھی یہ بتایا کہ انہوں نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ 20 رکعت والی روایت ضعیف ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد اور تراویح الگ الگ نہیں پڑھی، ثابت نہیں ہے۔ اب آپ خود فیصلہ کر لیجئے کہ دلائل کدھر جا رہے ہیں اور ہم کدھر جا رہے ہیں۔ میری دعا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن اور احادیث رسول، صحیح احادیث رسول کے مطابق اپنا فیصلہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اسی کا عامل بنا دے۔